बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, इस्लाम की तारीख में मुसलमानों की सरजमीन का सबसे बहादुर निडर लीडर और मुसलमानों का क़िबला अव्वल का वाहिद फातेह सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह का ये एक अहम कौल था कि अगर तुम दुश्मन को शिकस्त देना चाहते हो तो दुश्मन की सोचने से पहले ही तुम दुश्मन को अपने हाथों से दबोच लो। इससे पहले कि दुश्मन तुम्हें नुकसान पहुंचाने के बारे में सोचने ही लगे, तुम दुश्मन का खात्मा कर दो, तभी तुम बड़ी फतवात हासिल कर सकते हो। और इस कौल पर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने हमेशा अमल किया और बड़ी बड़ी फतवात हासिल की। इन सब के सबूत हमें सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की ज़िंदगी से मिलते हैं कि जब भी रिचर्ड बादशाह सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के खिलाफ कोई चाल चलने लगता था, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी इससे पहले रिचर्ड बादशाह को बहुत इबरतनाक शिकस्त देता और रिचर्ड बादशाह को अपनी वो शिकस्त भूलने में कई साल लग जाते। और यही वजह थी कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने मुसलमानों का क़िबला अव्वल बैतुल मुक़द्दस फतह कर लिया था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी बड़ी फतवात हासिल करने के लिए अपनी ज़िंदगी में बड़ी कुर्बानियाँ दी। और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के बारे में सबसे बड़ी मशहूर बात यह थी कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी दुश्मन को अपनी ज़हनी तौर पर शिकस्त देता था। सुल्तान के बारे में बहुत सी रिवायात में यह भी मिलता है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने ज़मीन के नीचे एक तहखाना बनवाया हुआ था और वह सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी तहखाना उस वक्त इस्तेमाल करते थे जब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी जानते थे कि रिचर्ड बादशाह के जासूस मेरे इर्द गिर्द हर वक्त मौजूद होते हैं। और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का तरीका यह था कि अक्सर औक़ात सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अपने वज़ीरों के ज़रिए अपने महल के अंदर ये खबर फैला देते कि फ़लाँ किले को फतह करने के लिए जा रहे हैं, लेकिन हकीकत में ऐसा कुछ नहीं होता था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अपने चंद सिपाहियों के साथ महल से तो निकल जाते, लेकिन महल से निकलने के बाद एक खास सुरंग के ज़रिए इस तहखाने में जाकर बैठ जाते और रिचर्ड बादशाह की जासूस ये पैगाम भिजवाते कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी फ़लाँ रास्ते से गुजर कर फ़लाँ किले पर हमला करने वाला है। लिहाजा रिचर्ड बादशाह अपने लश्कर को लेकर रास्ते में सुल्तान पर घात लगाने के लिए पहुंच जाता, लेकिन हकीकत में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी इस तहखाने के अंदर मौजूद होता। और जब रिचर्ड बादशाह रास्ते में मौजूद होता तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी जिस किले का कहता, इसको छोड़कर दूसरे किले पर हमला करवा देता और इसी तरह इस किले को बआसानी फतह कर लेता। और इसी तरह सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कई किले फतह कर लिए और दुश्मन को समझ नहीं आती कि आखिर हमारे पैगाम रसाओं की खबरें गलत कैसे हो जाती हैं। और ये राज सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की ज़िंदगी में हमेशा राज रहा। एक दफ़ा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी इसी तहखाने के अंदर मौजूद थे तो इतने में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को एक तेज़ रफ्तार घोड़े के दौड़ने की धड़कन सुनाई देने लगी। सिपाही चौकन्ने हो गए तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, ए सिपाहियों, तुम जानते हो ये घोड़ा किस तरफ जा रहा है? सिपाहियों ने कहा, हुज़ूर, हम ज़मीन के नीचे हैं, हमारी समझ में नहीं आ रहा कि आखिर ये घोड़ा किस तरफ जा रहा है। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, ये घोड़ा ठीक हमारी सुरंग की तरफ जा रहा है। इसका मकसद ये है कि किसी को ये खबर लग चुकी है कि मैं इस वक्त इस तहखाने के अंदर हूँ। सिपाही ने कहा, हुज़ूर, हम में से कोई ऐसा गद्दार नहीं जो इस बात की खबर दे। सुल्तान ने कहा, कौन गद्दार है? इसका तो बाद में पता चल जाएगा, लेकिन ये जानना ज़रूरी है कि आखिर एक घोड़े पर सवार होकर मेरी तरफ कौन आ रहा है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने सिपाही को कहा कि तहखाने का दरवाज़ा खोलो। सिपाही ने तहखाने का दरवाज़ा खोला। थोड़ी ही देर गुजरी के सामने से ज़मीन से मिट्टी उड़ती हुई नीले इस्पान को धुंधला कर रही थी और इसी मिट्टी उड़ती हुई में से एक घोड़ा नमूदार हुआ जो बिल्कुल सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के सामने आकर खड़ा हो गया। इस घोड़े पर सवार इंसान ने बिल्कुल अपना चेहरा छुपाया हुआ था और इसके सर पर पकड़ी थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी हैरान के आखिर ये कोई दरवेश है या फिर काजी है, क्योंकि इसका हुलिया दरवेशों वाला था। लेकिन जब वो इंसान घोड़े से उतरा और इसने अपना हुलिया हटाया तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी चौंक गए। वो ना ही कोई दरवेश था और ना ही कोई काजी था, बल्कि वो एक हसीन व जमील खातून थी। ये देखकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, ए खातून, तुम कौन हो और तुम्हें कैसे खबर लगी कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी इतने घने जंगल के अंदर एक खुफिया तहखाने के अंदर मौजूद हैं? तो खातून ने कहा, हुज़ूर, ये खबर आपके करीबी सिपाही ने दी, लेकिन हुज़ूर, मैं आपसे वादा करती हूँ कि जब आप मेरी दास्तान सुनेंगे तो आप इस सिपाही को कुछ नहीं कहेंगे जिसने ये मुझे खबर पहुंचाई।
یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی حیران ہو گئے کہ میرا اتنا بڑا راز جس سپاہی نے افشا کر دیا، اور یہ خاتون کہہ رہی ہے کہ میری داستان سننے کے بعد آپ کچھ نہیں کہیں گے۔ آخر اس عورت کی داستان کے اندر کیا ہے؟ سلطان صلاح الدین ایوبی نے پوچھا، بتاؤ آخر تم مجھے اس خاص مقام پر کیوں ملنے کے لیے آئی ہو؟ تو اس نے کہا، سلطان معظم میری داستان تھوڑی عجیب ہے۔ پھر اس خاتون نے اپنی داستان سنانا شروع کر دی۔ اس نے کہا، سلطان معظم میں ایک تاجر کی بیٹی ہوں۔ میرا باپ قاہرہ کے بازار کے اندر چمڑے کی تجارت کا کام کرتا تھا۔ سلطان معظم میرے باپ کو اکثر اوقات یہ شرارت سوچتی کہ میرا باپ مختلف تاجروں کی مہارت معلوم کرنے کے لیے انہیں مختلف قسم کے مشق دیتا تھا۔ پہلے کی طرح میرے باپ نے ایک نوجوان تاجر کو بڑے بازار کے اندر کہا کہ یہ جو تمہارے سامنے چمڑے کا تھیلا رکھا گیا ہے، بتاؤ یہ کس جانور کا چمڑا ہے؟ اگر تم نے اس کا صحیح جواب دیا تو تمہاری ایک خواہش پوری کی جائے گی، چاہے جو بھی خواہش ہو۔ یہ سن کر اس نوجوان نے میرے باپ کی شرط مان لی، اور اس کے بدلے میں میرے باپ نے اس سے کہا، اگر تم میرے سوال کا جواب صحیح نہیں دے سکے تو تمہیں اپنے کاروبار کا آدھا حصہ مجھے دینا ہوگا۔ وہ نوجوان تاجر میرے باپ کا اشارہ سمجھ گیا، اور بڑے بازار کے اندر اس نوجوان نے تھیلے کو اٹھایا اور اسے غور سے دیکھنے لگا۔ تھوڑی دیر دیکھنے کے بعد اس نوجوان نے بتایا کہ یہ تھیلا فلاں جانور کے چمڑے کا بنا ہوا ہے۔ یہ دیکھ کر میرے باپ کے پیروں تلے زمین نکل گئی، کیونکہ اس کا جواب بالکل درست تھا۔ میرا باپ اس نوجوان کو نیچا دکھانا چاہتا تھا، کیونکہ وہ چند ہی دنوں کے اندر پورے بازار کے اندر مشہور تاجر بن گیا تھا۔ لیکن میرا باپ اس کی جال میں پھنس گیا، اور اس نے میرے باپ سے کہا کہ اب تم اپنے وعدے کے مطابق میری ایک خواہش پوری کرو۔ میرے باپ نے بتایا کہ بتاؤ تمہاری کون سی خواہش ہے؟ تو اس نے کہا کہ میں تمہاری اکلوتی بیٹی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ حضور یہ خبر سن کر میرے باپ کے پیروں تلے زمین نکل گئی کہ جس نوجوان سے میں اتنی نفرت کرتا تھا، کیا وہ میرا داماد بن جائے گا؟ تو بازار کے سارے تاجروں نے کہا کہ تمہیں اس نوجوان کی یہ شرط پوری کرنی ہوگی، جو یہ کہہ رہا ہے تمہیں پوری کرنی ہوگی۔ یہ سن کر میرے باپ بڑا پریشان ہوا، اور شام کو میرے باپ نے مجھے بتایا کہ بیٹی میں نے ایک شرط لگا دی اور وہ میں شرط ہار گیا۔ کیا تم اپنے باپ کی جگہ قربانی دینے کے لیے تیار ہو؟ ورنہ اس بازار کے سارے تاجر میرے سارے کاروبار مجھ سے چھین کر مجھے بازار سے دھکے دے کر نکال دیں گے۔ سلطان معظم میں نے جب اپنے باپ کو بے بسی کی حالت میں دیکھا تو میں نے بغیر اس تاجر کو دیکھے شادی کے لیے ہاں کر دی۔ شرط کے مطابق میرے باپ نے میرا نکاح اس نوجوان سے کروا دیا۔ اب وقت گزرنے لگا چند دن تو وہ نوجوان میرے ساتھ بہت اچھی طریقے سے رہنے لگا۔ وہ مجھ سے بہت پیار کرتا تھا، کیونکہ میں بہت ہی خوبصورت حسین و جمیل لڑکی تھی، اور وہ مجھے پہلے سے دیکھ چکا تھا، اور وہ مجھ سے محبت کرتا تھا۔ لیکن وہ جانتا تھا کہ میرا باپ اسے کبھی رشتہ نہیں دے گا، لہٰذا اس نے اپنی محبت کا اظہار کبھی نہ کیا۔ لیکن اس دن میرے باپ نے اسے موقع دیا، اور اس نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی محبت کو حاصل کر لیا۔ اب وقت گزرنے لگا، اور چند دن کے بعد میرا شوہر تجارت کے سلسلے میں اسکندریہ کے اندر گیا، تو اسے وہاں 1 مہینے سے زیادہ وقت لگ گیا۔ میرے شوہر نے مجھے خط لکھا کہ جب میں گھر پہنچوں تو تم دلہن کی طرح تیار ہو کر رہنا، کیونکہ میں تمہارے ساتھ بہت اچھا وقت گزارنا چاہتا ہوں۔ اور اسی نے چٹھی میں ایک اور بھی بات لکھی جس نے مجھے حیران و پریشان کر دیا۔ اس نے کہا کہ جو تمہیں تیرے باپ نے سفید رنگ کی گھوڑی دی تھی، اس گھوڑی کو نلا دلا کر صاف ستھرا کر کے کھڑا کر دینا۔ میں بڑا حیران ہوئی کہ آخر میرا شوہر اس گھوڑی کا کیا کرنا چاہتا ہے۔ مجھے ڈر لگنے لگا کہ کہیں وہ اس گھوڑی کو بیچنا تو نہیں چاہتا، کیونکہ سلطان معظم اس گھوڑی میں میری جان بستی تھی۔ وہ مجھے بہت پیاری تھی، اور میں اسے بچپن سے ہی پال پوس رہی تھی۔ حضور چند دنوں کے بعد میرا شوہر گھر لوٹا تو اس نے مجھے تیار ہوا دیکھا تو بڑا خوش ہوا، لیکن حیرانی کی بات اس وقت ہوئی کہ مجھ سے ملے بغیر ہی سیدھا استبل کے اندر گیا اور استبل میں موجود گھوڑی کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے بعد اس نے اپنے تھیلے سے ایک مٹی کا بنا ہوا پیالہ نکالا جس کا منہ چمڑے سے بنا ہوا تھا۔ اس نے پیالے کا منہ کھولا تو اس پیالے کے اندر جو چیز تھی اسے دیکھ کر میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ سلطان معظم اس مٹی کے پیالے کے اندر چکنی مٹی تھی۔ میں بڑی حیران کہ آخر میرا شوہر چکنی مٹی کو اتنے سنبھال کر کیوں لایا ہے، اور آخر یہ اس مٹی کا کیا کرنا چاہتا ہے۔ بہت سے سوالات میرے ذہن میں اٹھ رہے تھے۔ سلطان معظم دیکھتے ہی دیکھتے میرے شوہر نے وہ مٹی گھوڑے کی شرمگاہ پر لگائی۔ میں بڑی حیران تھی کہ آخر میرے شوہر کیا کرنا چاہتا ہے۔ مجھے خود سے شرم آ رہی تھی
کہ میرا شوہر اتنی گندی حرکت کیسے کر سکتا ہے۔ سلطان معظم میں دیکھتی رہی، لیکن میرے شوہر نے میری کسی بات کا جواب نہ دیا۔ جب 10 سے 15 منٹ گزرے تو میرے شوہر نے گھوڑے کی شرمگاہ سے مٹی اتاری، پھر اس کو گیلا کیا اور اس مٹی کو اپنے نفس پر لگانا شروع کر دیا۔ میں بڑی حیران تھی کہ آخر میرا شوہر کیا کرنا چاہتا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد اس نے اپنے نفس دھویا اور مجھے اپنے پاس بلایا، اور سلطان معظم، میرا شوہر تقریباً پچھلے 1 ہفتے سے یہ سب کچھ کر رہا ہے، لیکن حضور جب وہ مٹی گھوڑے کی شرمگاہ پر لگاتا ہے تو گھوڑی سخت تکلیف میں آ جاتی ہے، وہ تڑپتی ہے، لیکن میرا شوہر اس پر ذرا ترس نہیں کھاتا۔ سلطان معظم، 1 ماہ تک تو میں نے یہ سب کچھ برداشت کیا، لیکن میں لگاتار اپنی گھوڑی کو اس تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی۔ سلطان معظم، جب سے میرے شوہر نے اس کی شرمگاہ پر مٹی لگانا شروع کی، اس دن سے میری گھوڑی کمزور سے کمزور ہوتی جا رہی ہے، حتیٰ کہ اب وہ مرنے کے قریب آ چکی ہے۔ سلطان معظم، میری سمجھ میں آج تک نہیں آیا کہ آخر میرے شوہر یہ سب کچھ کیوں کرتا ہے۔ میں نے کئی مرتبہ اسے اپنے قسم دی، اسے اپنی محبت کی قسم دی، اور اس سے پوچھا کہ بتاؤ آخر مسئلہ کیا ہے؟ آخر یہ تم غلیظ سوال بار بار کیوں دہرا رہے ہو؟ آخر مجھے پتہ تو چلنا چاہیے۔ لیکن اس نے مجھے کہا کہ تم میری بیوی ہو اور بیوی بن کر رہو۔ حضور، میں نے اس کو پہلے کبھی اتنے غصے میں نہیں دیکھا۔ اس سے پہلے میں اس سے جو بات پوچھتی تھی مجھے اس کا جواب دیتا تھا، لیکن اب وہ میری کسی بات کا جواب نہیں دیتا۔ حضور، آپ میری مدد کریں۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے عورت کو کہا کہ تم چلی جاؤ، 7 دن میرے پاس آنا، میں تیرے شوہر کو سبق سکھا دوں گا، اور یہ بھی راز فاش ہو جائے گا کہ آخر یہ سب کچھ کرنے کے پیچھے اس کا مقصد کیا ہے۔ وہ عورت چلی گئی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی اپنے تہخانے کے اندر چلے گئے۔ وقت گزرنے لگا۔ اس واقعے کے دوسرے دن سلطان صلاح الدین ایوبی اپنے خاص وزیر کو لے کر اس جگہ کی طرف چل پڑے جس جگہ اس عورت کا گھر تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اسی گاؤں کے اندر پہنچے۔ بیس بدلا ہوا سلطان نے اس عورت کے گھر کے بارے میں پوچھا تو ایک بوڑھی نے ایک خوبصورت گھر کی طرف اشارہ کیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے وزیر کو کہا کہ ہم اگر سیدھا اس عورت کے گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں تو اس کے شوہر کو شک ہو جائے گا، اور وہ کبھی بھی اس راز کے بارے میں نہیں بتائے گا جب تک ہم اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر پکڑتے نہیں۔ وزیر نے سلطان کی بات سے اتفاق کر لیا۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی ایک جھونپڑی کے اندر جا کر قیام کرنے لگے جو بالکل اس تاجر کے گھر کے ساتھ تھی۔ وزیر حیران تھا کہ آخر سلطان صلاح الدین ایوبی ایک عورت کی خاطر ایک خستہ حال جھونپڑی کے اندر رہنے پر بھی مجبور ہو گئے، لیکن وزیر جانتا تھا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے اپنی رعایا سے کچھ بھی بڑھ کر نہیں ہے، لہٰذا سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ وزیر کو حکم دیا کہ تم تاجر کے گھر پر گہری نظر رکھنا، جب وہ تاجر گھر سے نکل کر کہیں جائے اس وقت مجھے خبر کرنا۔ جیسے ہی عصر کا وقت ہوا وہ تاجر اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر ادھر ادھر دیکھنے کے بعد جنگل کی طرف چل پڑا۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی کو جیسے ہی خبر ملی، سلطان بھی اس کے پیچھے اب وہ جنگل کے درمیان میں پہنچا تو اس نے گھوڑا روکا، ایک درخت کے ساتھ باندھا اور کسی کا انتظار کرنے لگا۔ تھوڑی دیر انتظار کرنے کے بعد وہ آدمی پھر سے چل پڑا۔ اب سلطان اس کے پیچھے اور وہ آگے آگے جا رہا تھا۔ چلتے چلتے ایک غار کے اندر داخل ہوا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی حیران ہوئے کہ آخر وہ غار کے اندر کیا کرنے کے لیے جا رہا ہے۔ آخر اس گھنے جنگل کے اندر ایک غار کے اندر اس کے جانے کا مقصد کیا ہے؟ سلطان کے دماغ میں کئی قسم کے سوالات پیدا ہو رہے تھے۔ اب اس نوجوان نے جیسے ہی غار کے اندر قدم رکھا تو پیچھے سے سلطان صلاح الدین ایوبی غار کے دہانے پر پہنچے تو اندر سے ایک بوڑھے بزرگ کی آواز آ رہی تھی جو اس تاجر کو کچھ کہہ رہا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی حیران۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس وزیر کو کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ ہمیں اندر داخل ہونا چاہیے، اور سلطان صلاح الدین ایوبی جیسے ہی اندر داخل ہوئے دیکھ کر سلطان صلاح الدین ایوبی کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیونکہ جب سلطان صلاح الدین ایوبی اس غار کے اندر داخل ہوئے تو اس وقت سلطان نے دیکھا کہ اس غار کے اندر بہت سی ادویات پڑی ہوئی تھی اور اس غار سے عجیب و غریب بو آ رہی تھی۔ یہ دیکھ کر سلطان کو پتہ چل گیا کہ اس غار کے اندر بیٹھا بزرگ کوئی عام شخص نہیں بلکہ بہت بڑا تجربہ کار حکیم ہے۔ لیکن پھر سلطان صلاح الدین ایوبی حیران کہا کہ آخر یہ تاجر اس حکیم کے پاس کیا کرنے کے لیے آیا ہے؟ اب سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس تاجر سے پوچھا کہ تیرا راز سامنے آ چکا ہے، اب بتاؤ اصل ماجرا کیا ہے؟ چند دن پہلے تیری بیوی میرے پاس شکایت لے کر آئی اور اس نے جو مجھے بتایا
इस पर यकीन करना आसान नहीं था, लेकिन तेरी हरकतों को देखकर मुझे पता चल गया कि तेरी बीवी झूठ नहीं बोल रही थी। आखिर बताओ कि वो सब कुछ करने के पीछे वजह क्या थी, और आखिर तुम इस घने जंगल के दरमियान में इस हकीम के पास क्या करने आए हो? तो इस आदमी ने खामोशी इख्तियार कर ली। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने जब मयान से तलवार निकाली तो इसने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के सामने सब कुछ उगल दिया। इसने सुल्तान को बताया कि सुल्तान मुआज़्ज़म, मैं अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करता था, लेकिन सुल्तान मुआज़्ज़म, मैं पिछले चंद माह पहले इस्कंदरिया के अंदर तिजारत करने की गर्ज से गया तो वहाँ मुझे ये हकीम साहब मिले थे। मैंने हकीम साहब को कहा कि मेरी शादी को बहुत अरसा गुजर गया, लेकिन अभी तक मुझे कोई औलाद नहीं हुई, लिहाजा आप मुझे कोई दबा दे। तो हकीम साहब ने मुझे कहा कि तुम एक सफ़ेद रंग की घोड़ी तलाश करो और मैं जो तुम्हें मिट्टी दे रहा हूँ इस घोड़ी की शर्मगाह पर लगाना। इस घोड़ी की शर्मगाह पर लगाने के बाद जब वो मिट्टी थोड़ी सी सूख जाए तो इस मिट्टी को उतार कर गीला करके अपने नफ्स पर लगाना, और जब तकरीबन 10 से 15 मिनट गुजर जाए तो फिर अपने नफ्स को धोकर अपनी बीवी के साथ मुबाशरत करना। तुम्हें बहुत जल्द औलाद की खुशखबरी मिलेगी। और हजूर, ये सब कुछ मैं अपनी औलाद के लिए कर रहा था। बेशक आपकी नज़र में ये जुल्म था, लेकिन मैं ये सब कुछ हकीम के कहने पर अपनी औलाद के लिए कर रहा था। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने तलवार हकीम की गर्दन पर रखी और कहा, क्या ये आदमी सच कह रहा है? तो इसने कहा, जी हाँ हुजूर, ये सच कह रहा है। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने वजीर को कहा कि इस हकीम की गर्दन काट दो, क्योंकि इसने बहुत जाहिलों वाली हरकत की है। ये सुनकर हकीम ने कहा, हुजूर, मैंने ये सब कुछ मजबूरी में आकर किया, क्योंकि मैं जानता था कि ये ताजिर बड़ा पैसे वाला है और इसे औलाद नहीं हो रही थी। मैंने सोचा कि कोई इसे ऐसा अजीब व गरीब इलाज बताता हूँ जिससे मैं इससे अच्छी तरह रकम बटोर सकूँ, ताकि इसे जल्दी से औलाद भी ना हो और ये मेरी बताई हुई तरकीब पर काम करता रहे और मैं इससे सिक्के बटोरता रहूँ। और हुजूर, ये सब कुछ मैं लालच में आकर कर रहा था, वरना इस घोड़ी की शर्मगाह पर मिट्टी लगाने से औलाद का कोई ताल्लुक नहीं। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी सख्त गुस्से में आ गए और सिपाही को हुक्म दिया कि इस हकीम को अभी और इसी वक्त गिरफ्तार कर लो, और इस आदमी को भी कहा कि एक बेज़बान जानवर पर जुल्म करने की वजह से तुम्हें भी गाजी की अदालत में सज़ा सुनाई जाएगी। और इसके बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हकीम को एक मरीज को गलत इलाज बताने पर 5 साल की कैद व मुशक्कत सुना दी। और इसी तरह इस ताजिर का राज सामने आ गया और वो औरत भी और इसकी घोड़ी भी इतनी बड़ी तकलीफ से छुटकारा हासिल कर लिया। मज़ीद ऐसी सबक-आमूज़ वाक़यात और कहानियों के लिए हमारे चैनल डेली ज़मीन सीरीज़ को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।